बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। एकदम से हुकूमत ने कुछ पत्ते शो किए और अपने लिए कुछ दरमियानी रास्ता निकाला है। वो शॉर्ट टर्म कुछ फ़ायदे लेने वो कोशिश की है और कुछ और रास्ते निकाले हैं जिस पर वो चलना चाह रहे हैं। अभी जो खबर है वो ये है कि आईनी तरमीम में नाकामी हुई, हुकूमत को बहुत बड़े बुरे तरीके से नाकामी है, मुसलसल सुबकियां ही समेट रहे हैं। ना सिर्फ विद इन नून लीग अपनी पार्टी से, बल्कि पीपल्स पार्टी से भी, जेयूआई से भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी, इसके अलावा वकला बार और तंजीमों से भी आज कन्वेंशन में इस बात का अंदाज़ा हो भी गया है। कुछ फौरी मकासद है जिसके हसूल के लिए प्लान भी तैयार किया हुकूमत ने और अपने ही बनाए गए जो एक्ट था ना, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट, जिसके तहत बेंचेस की तश्कील, बेंचेस की फार्मूलेशन, केसेस की प्रायोरिटी, वो तमाम फर्द वाहिद से लेकर 3 सीनियर तरीन जजेस को दी गई थी। यानी इस वक्त अगर कोई बेंच लगना है तो सिर्फ काजी फाइजा साहब नहीं लगा सकते, उस बेंच को जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी अप्रूव करना है और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने भी करना है। अब इन्होंने अपने ही जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट है ना उसमें तरमीम का फैसला किया। यानी सुप्रीम कोर्ट का जो 3 रुकनी जो कमेटी है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट की, इसको ख़त्म करने की तैयारी है और ये 3 रुकनी जो कमेटी है इससे इसके इख्तियारात ख़त्म किए जा रहे हैं। जी हाँ, जो राय है वो इसके मुताबिक मुकदमात मुकर्रर करने का इख्तियार या तो सिर्फ और सिर्फ दोबारा काजी फाइजा साहब को दे दिया जाएगा। 2023 में ये एक्ट बना था, दोबारा से अब 3 जजेस का मतलब के केसेस लग नहीं रहे, इनके मर्जी के समातें हो नहीं रही, तो ये सारा मामला वही मखसूस नशिस्तें और 2-3 केसेस और हैं। मैं आगे चल के आपको तफसील बताता हूँ जिसकी बिना पर आईनी तरमीम का जो मुसव्वदा ना उसका एक हिस्सा, छोटा सा हिस्सा इस बिना पर है, बाकी बहुत बड़ा हिस्सा तो बहुत सी चीज़ें आपके सामने डिस्कस हो भी चुकी है। तो या तो मुकदमात मुकर्रर करने का इख्तियार सिर्फ काजी फाइजा साहब को दिया जा रहा है और जो खबर है उसमें काबीना में फौरी तौर पर तरमीमी एक्ट पेश किया जाएगा। अगले 24 से 36 घंटे में काबीना में फौरी तौर पर ये तरमीमी एक्ट पेश किया जाएगा। सदर मुमलिकत को ये पेश करने के बाद, मंजूर करवाने के बाद सीधा इसके लिए असम्बली से कोई कानून साजी नहीं करनी, सीधा सदर मुमलिकत को दे दिया जाएगा, सदर मुमलिकत इस पर साइन कर देंगे। यानी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 की जगह अब 2024 पेश किया जाएगा और ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे बाकायदा खबर तौर पर फ्लोट भी की गई है और प्लेस भी की गई है। और और भी कुछ चीज़ है कि फ़र्द वाहिद को या तो फिर इख्तियार देने का मामला है कि वो अपनी मर्ज़ी से बेंच बना सके, या फिर काजी फाइजा साहब को इख्तियार दे दिया जाएगा कि कमेटी के रुकन वो खुद चुन सके। यानी काजी साहब कहें कि भाई मैं 3 रुकनी कमेटी में ये सीनियर तरीन 2 जज मुझे मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर नहीं चाहिए, मुझे जस्टिस अमीनुद्दीन चाहिए या जस्टिस अफगान चाहिए मुझे, यानी काजी साहब के पास ये इख्तियार होगा। एक चीज़ ये उनकी अब सवादीद होगी। और तीसरा ऑप्शन ये कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में 3 रुकनी कमेटी की बजाय तादाद बढ़ा दी जाए, ज़्यादा जजेस यानी 6, 8 या 9 जजेस कर दिए जाएँ कि भाई जो बेंच तश्कील करें या बेंच के डिसाइड किया करेंगे। अच्छा, इससे ये होगा कि हुकूमत के कुछ केसेस हैं वो ज़रा स्पेशली तौर पर देखे जाएंगे, जल्दी से जल्दी लग जाएंगे और उन्हें जल्द निपटा दिया जाएगा। यानी अगेन काजी फाइज साहब को इस्तेमाल करने का प्लान है। काजी फाइज साहब पहले ही बहुत ज़्यादा स्कैंडलाइज हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा आंखों नज़रों में आ चुके हैं। इसके बाद तो जारी बात है हुकूमत को या वजीर कानून को भी, मुझे नहीं पता, मगर आपको पता है कोई ना कोई तो गाइड कर रहा है ना, कोई भी गाइड कर सकता है यार, ये करो, मैं ठीक है। तो ये जो चरखे चल रहे हैं ना, ये भी तो किसी सोच समझ के चल रहे हैं। तो काजी फाइजा साहब को दोबारा इस्तेमाल करने का इधर प्लान है। और इधर एक और चीज़ है, 6 मेंबर पाकिस्तान बार के थे जी, उन्होंने आईनी तरमीम में के मुसवदे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दी थी, चैलेंज किया था। उस पर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ लगा दिया। एतराज़ कन्विंसिंग है, रजिस्ट्रार मुझे कन्विंसिंग लगा। वो एतराज़ में कहा गया कि मुसवदा तो अभी पार्लियामेंट में पेश ही नहीं हुआ सर, तो फिर आप दरख्वास्त लेके क्यों आ गए। एक चीज़, कौमी असम्बली और सेनेट का हक है कि किसी बिल को मंजूर कर लें, अरकान पार्लियामेंट को फरीक नहीं बनाया जा सकता। कानून साजी मुंतखब मुकन्ना का हक है, पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। ये जो आपकी दरख्वास्त है ये महज मफरूजाती है, ठीक है जी। और बार काउंसिल एक्ट के तहत वकला फरीक भी नहीं बन सकते, यानी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल से इजाज़त लेकर ही फरीक बना जा सकता है। और वो कहते हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो अबूरी हुक्मनामा है उसका सुप्रीम कोर्ट पर इतलाक होता भी नहीं है। मतलब ये एतराज़ नहीं कर सकते, ये तभी होगा जब कानून साजी होगी, पार्लियामेंट मंजूर करेगी या मुसवदा सामने आएगा। मुसवदा तो कई बार सामने आया जी,
لیکن اب تو اس کو یا کچا کہا جا رہا ہے یا کچا پکا کہا جا رہا ہے یا جھوٹا کہا جا رہا ہے. اب تو سب کچھ کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ بیچ چوراہے پہ ہڈیاں پڑ گئی. وہ سمجھ رہے کہ آدھی رات میں یہ سب کچھ کام کر لیا جائے گا، مگر وہ آدھی رات جو ہے نا وہ اس سے پہلے پہلے یہ سارا کام ہو گیا ہے. کیونکہ ادھر عمران خان صاحب نے بھی آج اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے اور بہت سی باتیں کی، لیکن لاہور جلسے کے حوالے سے انہوں نے چیزوں کو بالکل کلیئر کر دیا. کیونکہ آپ کو پتہ رکاوٹیں ڈلنا شروع ہو چکی ہیں. وہ جو ایک زمین کا معاملہ ہوتا ہے، روزمرہ کی جو چیزیں ہوتی ہیں، اور لوگوں کی پکڑ دھکڑ بھی شروع ہو چکی ہے. پی ٹی آئی لاہور کا صدر گرفتار ہو گیا ہے، کنٹینرز بھی لگنا شروع ہو گئے ہیں، اور تو اور تمام حربے استعمال ہونا شروع ہوئے. پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کو نظر بند کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا، اور ڈی سی نے یہ احکامات دیے ہیں. پولیس مکمل طور پر ایکٹیو ہے. اجازت ہے نہیں کہ خبروں کے اندر ان باتوں کو شامل کیا جا سکے، تو اس لیے ہم ہی آپ کو بتا سکتے ہیں. اور اس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ تو ڈو اور ڈائی ہے لاہور کا جلسہ. اب بے شک جو مرضی کر لیں، لاہور کا جلسہ ہو کر ہی رہے گا. پوری پارٹی کو یہ کہہ دیا ہے کہ باہر نکلیں. یہ لوگ سپریم کورٹ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. آئینی عدالت کے معاملے پر پوری طرح بحث ہونی چاہیے تھی. یہ چیز کا کوئی تناظر ہوتا ہے، ہر چیز کا کوئی تناظر ہوتا ہے. اس وقت میں اور اس وقت میں فرق ہے. اس وقت آئینی ترمیم کا مقصد قاضی فائز صاحب کو بچانا ہے. سب کچھ رات کے اندھیرے میں نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ جو کرنا چاہ رہے ہیں یہ غیر قانونی اور آئین کے خلاف ہے. یہ ساری چیزیں تو خیر اپنی جگہ پہ ایک بحث ہو بھی رہی. عمران خان صاحب سے دوسری بار اس پر ریئیکٹ انہوں نے کیا، لیکن سب سے اہم چیز وہ ہے پرسوں کا لاہور کا جلسہ. بات ہو گئی صبح 20 ہے اور پرسوں یہ جلسہ ہے. اس کے حوالے سے عمران خان صاحب بالکل مائنڈ کلیئر ہے ان کا کہ ڈو اور ڈائی والی پوزیشن ہے. میں نے اراکین کو کہہ دیا ہے، میں نے لوگوں کو کہہ دیا ہے کہ ہر حال میں آپ نے لاہور کے جلسے میں باہر نکلنا ہے. تو سر چاہے جو جتنا مرضی ایکٹیوس ہیں، عمران خان صاحب نے بہرحال یہ ڈو اور ڈائی والی بات کر کے نا چیز کو مزید گرما دیا ہے. اب دیکھیں پنجاب حکومت ایک اور مرکز جس نے کہا تھا کہ ہم اٹک کا پل نہیں پار کرنے دیں گے، دو، وہ اس کو ریئیکٹ کیسے کرتے ہیں. یہ چیز ہے. ادھر حکومت میں نے بولا کہ چال ہی چل رہی ہے نا. ایک اور چال چلی اور بڑی اہم ہے جی. اسپیکر ایاز صادق صاحب ایکٹیو ہوئے ہیں. میں نے بولا پیچھے پیچھے تو میٹنگز ہو رہی ہے نا سر، اے کر لو او کرا دئیے، اے کر لینا چاہیے او کر لے، وہ تو سب چل ہی رہا ہے. اور ان سب کو سپریم کورٹ درست کرے گی سر. آپ یقین جانیں ان تمام چیزوں کو سپریم کورٹ درست کرے گی اور کوئی درست نہیں کر سکتا. اسپیکر ایاز صادق صاحب نے نا الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے، اور اس خط میں لکھا ہے کہ ہم نے ایک ایکٹ بنایا ہے. مخصوص نشستوں کا فیصلہ آنے کے بعد نا آپ کو یاد ہوگا پارلیمنٹ نے ایک ایکٹ بنایا تھا جس پر صدر سے دستی دستخط بھی کرا دیے گئے تھے. تو اسپیکر ایاز صادق صاحب نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے کہ ہم نے ایک ایکٹ بنایا ہے، اور اس ایکٹ کے تحت اگر کسی جماعت کے بندے نے کاغذات جمع کروائے ہوئے ہیں اور پارٹی ڈکلیریشن جمع نہیں کروایا ایک چیز، اور جنہوں نے پارٹی وابستگی کا سرٹیفکیٹ جمع کرایا یعنی سنی اتحاد کونسل والے، وہ اب تبدیل نہیں ہو سکتا. الیکشن کمیشن پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے اپنا کردار ادا کرے، اور کتنا کردار ادا کرے تو پارلیمنٹ کی نہیں، حکومت کی بالادستی کے لیے، نون لیگ کی بالادستی کے لیے. وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سر 41 اراکین جو پارلیمنٹ ہے جن سے متعلق سپریم کورٹ نے حکم دیا ہوا ہے کہ ان کے ڈکلیریشن کو منظور کیا جائے، انہیں کہ ان سے متعلق تو سنی اتحاد کونسل کا انہوں نے حلف نامہ جمع کرایا تھا اور وہ اب تبدیل نہیں ہو سکتا، یعنی سنی اتحاد کونسل رہیں گے. حالانکہ سپریم کورٹ کا سنی اتحاد کونسل نہیں ہے اب. اور انہوں نے کہا جو سنی اتحاد کونسل کے لیے لوگ ہیں تو سنی اتحاد کونسل نے اپنی مخصوص نشستوں کی ڈکلیریشن دی نہیں. جب انہوں نے مخصوص نشستوں کی ڈکلیریشن نہیں دی تو پھر ایسا کریں جو مخصوص نشستیں وہ فل فور نون لیگ، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، جے یو آئی فے کے اندر تقسیم کی جائیں. اور یہی اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بھی الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا ہے نا. مزیدار بات، سب چیزیں بہت انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہو رہی ہیں جی. میں نے بولا ان سب کو سیدھا سپریم کورٹ کرے گی، ان کو اور کوئی سیدھا نہیں کر سکتا جی. اور یہ چیز ہے انہوں نے کہا نئے ایکٹ کے مطابق 12 جولائی کا جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے نا اس پر عمل نہ کرے. یہ اسپیکر قومی اسمبلی کہہ رہے ہیں، آنے والے ہیں سارے نرخے میں. اور مخصوص نشستیں فوراً ہمیں جاری کریں، پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں فوراً ہمیں جاری کریں. اچھا ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بھی ایک پیش رفت ہے نا. آپ کو پتہ ہے اسد کیسر صاحب کے گھر گئے مولانا فضل الرحمان، ان کے گھر کھانا کھایا، پھر اس مجوزہ آئینی ترمیم کا جو مسودہ ہے اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی.
کچھ تجاویز دی بھی گئیں، تجاویز لی بھی گئیں. ان تمام تجاویز کے موجودگی میں اسد کیسر صاحب کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی. ان کو مکمل طور پر بریف کیا گیا، ان کو سب کچھ چیزیں بتائی گئی ہیں، ان سے اپروول لی گئی ہے، ان کو اعتماد میں لیا گیا ہے ایک طرف. دوسری طرف صدر عارف الوی جو بالکل نئے ٹارگٹ پر ہیں، صحیح معنوں میں وہ اسائنمنٹس پہ آ گئے، ان کی ملاقات ہوئی ہے جی جماعت اسلامی کے امیر سے اور حافظ نعیم صاحب سے. اور اگر آپ نہیں معلوم تو میں آپ کو بتا دوں کہ صدر عارف الوی صاحب کی بھی زندگی سیاسی کیریئر کا آغاز جماعت اسلامی سے تھا. یہاں ہم پیش رکھتے ہیں یہ اپڈیٹس سے فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل